खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। रसूलों के अमाल उसका 3रा बाब और उसकी 19वीं आयत खुदावंद के जिंदा कलाम में से हम तिलावत करेंगे। रसूलों के अमाल 3रा बाब उसकी 19वीं आयत, और इसमें कुछ यूं लिखा है, बस तौबा करो और रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं और इस तरह खुदावंद के हजूर से ताजगी के दिन आए। आमीन। तौबा करो और रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं। जब हम तौबा करते हैं, जब हम रुजू लाते हैं तो हमारे गुनाह मिटाए जाते हैं और फिर खुदावंद के हजूर से ताजगी के दिन आते हैं। देखें इस आयत की तरतीब कितनी खूबसूरत है। सबसे पहला काम हमने क्या करना है, हमने अपने गुनाहों से तौबा करनी। ये सबसे पहला काम। जब आप किसी बच्चे को स्कूल में दाखिल करवाने के लिए जाते हैं या आपकी ख्वाहिश है कि आपका बच्चा किसी स्कूल में पढ़े, तो सबसे पहले आप उसको दाखिल करवाते हैं स्कूल में। माँ बाप बच्चे को लेकर जाते हैं और वो बच्चे का दाखिला करते हैं, फॉर्म भरते हैं और उसके बाद फिर वो बच्चा उस स्कूल में जा सकता है। ऐसा है कि नहीं है? इसी तरह से एक शख्स जो ये दावा कर रहा है कि जी मैं मसीही हूं, उसको आज अपने आप को परखने की जरूरत है कि क्या वो वाकई मसीही है या वो अपने आप को समझता है। अगर मैं कहूं जी मैं डॉक्टर हूं, उसी की सोचोगे मेरे बारे में, किस चीज का डॉक्टर है भाई? ठीक है ना। कई लोग होते हैं उनको फड़े मारने की बड़ी आदत होती है, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मैं फलां हूं, होते वो कुछ भी नहीं है। अगर मैं ये कहूं डॉक्टर हूं तो मुझे आपको MBBS की डिग्री दिखानी पड़ेगी। अगर मेरे पास डिग्री नहीं है तो इसका मतलब मैं झूठ बोल रहा हूं। अगर मैं ये कहता हूं कि जी मैं इंजीनियर हूं तो मुझे आपको वो डिग्री दिखानी पड़ेगी कि किस इंस्टीट्यूट से मैंने इंजीनियर की डिग्री हासिल की। अगर मैं आपको नहीं दिखाता तो इसका मतलब है कि मैं जुबानी कलामी बात कर रहा हूं। अगर मैं कहता हूं जी मैं बहुत अच्छा सिंगर हूं तो सुर मेरा रलना रहा है वाजे नाल, तो मैं अच्छा सिंगर तो नहीं, मैं झूठ बोल रहा हूं या मैं किसी धोखे का शिकार। इसी तरह से कुछ लोगों को लगता है कि वो मसीही हैं लेकिन वो मसीही नहीं है। कुछ लोगों को ये गुमान गुजरता है कि मैं चूंकि इतवार को चर्च जाता हूं, मैं चूंकि हदिये की थैली के अंदर हस्बे तौफीक पैसे डालता हूं, मैं चर्च के काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता हूं या लेती हूं, इसलिए मैं मसीही हूं। मैंने पिछले साल चर्च को कारपेट दिया था, मैंने लास्ट मंथ गर्मी आने की वजह से चर्च को पंखे दिए थे, इसलिए मैं मसीही हूं। ऐसे ख्याल आते हैं ना जहन में, लेकिन इनमें से कोई भी चीज हमें मसीही नहीं बनाती। गौर से सुने मेरी बात, इनमें से कोई भी चीज हमें मसीही नहीं बनाती। एक मसीही वो नहीं जो चर्च में बढ़ चढ़ कर काम करता है, हर हफ्ते देग लेके आ जाता है कि चलो जी सारे चौल बांट दो। मसीही वो है जो यीशु मसीह के खून से धुला हुआ है। मसीही वो है जिसको इस चीज की समझ है कि यीशु मसीह मेरे लिए जमीन पर आया, यीशु मसीह ने मेरे लिए सलीब पर जान दी, यीशु मसीह मेरे लिए इफ्जी बना, यीशु मसीह मेरे लिए सलीब पर मुआ, मेरे लिए ही वो दफन किया गया, मेरे लिए ही वो मुर्दों में से जी उठा और मुझे लेने के लिए वो वापस आ रहा है। आमीन। ये है जी मसीही, जिसके पास ये तालीम है, जिसको इस चीज की समझ है कि मैं कौन हूं और मैं कीमत से खरीदा गया हूं, जो ईमान में जिंदगी गुजारता है। कभी किसी ने सफेद कपड़े, यहाँ पे 2 भाई हैं, इन्होंने सफेद कपड़े पहने हुए, वो पीछे और बैठे हुए। जब उसी सफेद कपड़े पा ली ना, फिर असी चिकड़ तो बड़ा बचने। क्यों जी? किसी ऐसी जगह देखते हैं जहां पे कीचड़ हो, फौरन साइड पे हो जाते हैं कि कोलों कोई लंघिया मोटरसाइकिल आला ते उन्हें मेरे कीचड़ छोड़ जाना। हम अपने आप को बचाते हैं, क्यों? क्योंकि हमारा जो लिबास है वो सफेद है, उस पर छोटा सा दाग भी नुमाया नजर आएगा। एक मसीही ईमानदार भी अपने आप को गुनाह से ऐसे ही बचाता है, क्योंकि उसे पता है कि यीशु मसीह ने मुझे अपने खून से खरीदा है, मैं कीमत से खरीदा गया, मेरे लिए बड़ी कीमत चुकाई गई है, इसलिए वो गुनाहों से अपने आप को बचाता है। वो ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, वो गुनाहगार लोगों के दरमियान बैठता जरूर है लेकिन उन्हें खुदा के कलाम की बातें बताने के लिए बैठता है, ना कि उनके साथ शराब पीने के लिए, गालियां बकने के लिए, ऐब जोइयां करने के लिए वो उनके साथ रफाकत रखता है। ऐसा नहीं। तो खुदा का कलाम हमें यह बताता है हमने तौबा करनी है अपने गुनाहों से। हमने क्या करना है जी? ये 2 गिलास आपको नजर आ रहे हैं, किन्नु किन्नु नजर आ रहे हैं? जिनको ये गिलास नजर आ रहे हैं। अच्छा, फर्ज करें ये गिलास है, इसके अंदर मैं बाहर से
मट्टी भर के लाता हूं, बाहर कितनी मिट्टी खिल रही है, मैं चौक के ले आना, गिलास संभाल देना। एक कॉकरोच पकड़ता हूं, उसको मारता हूं, उसको भी फेंक देता हूं, गंदा कर देता हूं गिलास। कीचड़ भी ले आता हूं, थोड़ी सी गंदी घास तोड़ के इसके अंदर फेंक देता हूं। उसके बाद इसके अंदर साफ नेस्ले का पानी डाल देता हूं ऊपर से। फिर मैं तुहानू कहना है बाजी जरा पियो, भाई जान जरा तुसी कहोगे सर जी पीछे करो इहनू, चिकड़ वाला पानी सानू पियाना। पानी तो साफ था, पानी तो नेस्ले का था, साफ पानी था, अच्छी कंपनी का था, लेकिन जिस गिलास के अंदर डाला गया वो गिलास गंदा था। आपने फकीर को 10 रुपए दिए, किसी गरीब बच्चे को फीस दे दी, किसी बेवा का आपने ख्याल किया, उसकी जरूरत पूरी कर दी, काम तो आपने अच्छा किया, लेकिन आपकी जिंदगी गंदी है। जिंदगी गंदी है, इसलिए जो काम भी अच्छा किया वो भी गंदा ही हो गया। दूसरी तरफ एक ये दूसरा गिलास है, ये साफ है। ये कैसी जिंदगी है जो यस्सु के खून से धुली है। अब जब इसमें नेस्ले का पानी डाल के मैं किसी को भी दूंगा, घटक जाएगा, वो पी जाएगा। क्यों? क्योंकि गिलास भी साफ है और पानी भी साफ। हमारा मसला यह है, हमारी जिंदगी गुनाह आलूदा है, नफरतों से हम भरे हुए हैं, हसद से हम भरे हुए हैं, जलन से हम भरे हुए हैं, गालियां हम बकते हैं, लड़ाइयां हम करते हैं, जीते जी अपने रिश्तेदारों पे मिट्टी हमने डाल दी हुई है। हर किस्म का बुरा काम हमारे अंदर है, शराब नोशी हमारे अंदर है, लड़ाई झगड़ा हमारे अंदर है, हसद बुग़्ज़ जलन हर एक चीज हमारे अंदर है। लेकिन इसके साथ शैतान हमारे ज़हन में आकर एक ख्याल डालता है, तू बड़ी भैड़ी है, तू बड़ी गुनाहगार है, लेकिन तू हर हफ्ते जलेबियां नहीं बांटती। हाँ, जलेबियां। क्या आपकी जलेबियां, आपके पोपट, आपका बदाना, आपकी मिठाई इतनी मोहतरम और इतनी काबिल एहतराम है कि वो खुदा की नजर में आपको मकबूल ठहराए? बताएं मुझे। नहीं, जब तक मुझ पर और आप पर यीशु मसीह का खून नहीं होता, हम खुदा की नजर में काबिल कबूल हो ही नहीं सकते। खुदा ने एक म्यार मुकर्रर किया है, और वो म्यार ये है कि मेरे बेटे यीशु मसीह पर जो ईमान लाएगा हमेशा की जिंदगी वो पाएगा। वो शख्स नहीं जो देगे लेकर आ रहा है, जो कारपेट लेकर आ रहा है, जो अपनी दौलत पे फख्र कर रहा है। तौबा करने का मकसद यह है कि खुदावंद मैंने गुनाह किया है, मेरे अबाव अजदाद गुनाह में थे। ज़बूर नवीस कहता है मैनू विच गुनाह दे जम्मिया मेरी माई। हमारी जो सरिश्त है वो गुनाह आलूदा है। छोटा बच्चा भी आपको गुनाह करते हुए नजर आएगा, हालांकि उसको कुछ भी नहीं पता, वो अपनी चीजें दूसरों को नहीं देना चाहता। अगर एक बच्चे का खिलौना दूसरा ले ले तो वो उसको मारता है, उससे लड़ता है, क्योंकि उसके अंदर खुद गर्जी की स्पिरिट मौजूद है। उसके अंदर खुद गर्जी की स्पिरिट मौजूद है, और वो ये नहीं चाहता कि उसका खिलौना कोई दूसरा बच्चा ले ले। इसी तरह से इंसान जब पैदा होता है जमीन पर, तो पैदाइशी तौर पर उसके अंदर गुनाह की तरफ रुझान पाया जाता है। उसके अंदर गुनाह करने का मादा मौजूद होता है, और वो गुनाह करता है, गुनाह की तरफ माइल होता है। लेकिन जब कोई शख्स तौबा कर लेता है, अपनी जिंदगी खुदावंद को देता है, तो फिर उसके अंदर एक नई फितरत जन्म लेती है। वो फितरत क्या है? खुदा परस्त रूह है, जो उसको अच्छे कामों की तरफ उकसाती है, जो उसे खुदा की हज़ूरी में लेके आती है। आप में से चर्च जाना कितनों को मुश्किल लगता है? जिन्हां दा उठन ते नहीं दिल करदा, जिन्हां दी मिसिस पूछदी है कि तुसी सुबह चर्च जाना, कहना मेरा कच्चा पक्का, तुसी जाओ। जो ये कहता है कि जी मेरा कंफर्म नहीं है, मेरा कोई पता नहीं है कि मैं आऊंगा या नहीं आऊंगा, ऐसे लोग अपने आप को मसीही कैसे कह सकते हैं? बताएं मुझे। जो शख्स चर्च जाने में खुशी महसूस नहीं करता, जो शख्स खुदा की हजूरी में आना पसंद नहीं करता, जो दुआ करना पसंद नहीं करता, जो खुदा की हजूरी में आके प्रस्तिश करना पसंद नहीं करता, जो खुदा से मोहब्बत नहीं करता, वो कैसे कह सकता है कि मैं एक मसीही हूं? बस तौबा करो और रुजू लाओ, ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं, और इस तरह खुदावंद के हजूर से ताजगी के दिन आए। चर्च आना यह हमारे लिए फख्र की बात होनी चाहिए। जो लोग खुदा के घर में आने के लिए खुशी महसूस नहीं करते, उन्हें अपने आप को चेक करना चाहिए कि क्या मसीही का जो लेबल मैंने अपने ऊपर लगाया है, क्या वो वाकई ठीक है या गलत है? उनका रवैया यह साबित कर रहा है कि वो मसीही नहीं है। ज़बूर नवीस कहता है मैं खुश होया जदों मैनू आखण लगे कि आओ यहोवा दे घर चली। जब हम खुदावंद के घर में जाने के लिए खुशी महसूस करेंगे, जब हम खुदा के लोगों के साथ एक रफाकत में चलेंगे, हम बरकत पाएंगे। और मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, अपनी जिंदगी खुदावंद को दीजिए, अपना आप खुदावंद को दीजिए। आपकी नेकियां कभी भी इस काबिल नहीं हो सकती कि वो खुदा को पसंद आ जाए। यीशु मसीह के खून के वसीला से हम पाक होते हैं, और जितने भी मसीह यीशु के खून से धुल जाते हैं वो पाक और साफ हैं, खुदा की नजर में रास्तबाज हैं। और एक रास्तबाज आदमी का काम क्या है? रास्तबाजी का काम करना। एक गुनाहगार आदमी क्या करता है? गुनाहगार आदमी अपने ऊपर नेकियों की चेपियां लगाता है। आपने सड़कें बनी हुई देखी है, और जो चेपियां लग दी हैं, कई लोगों ने अपनी जिंदगी में चेपियां लगा रखी। सड़क तो पुरानी है,
لیکن اس کے اندر نئی چیپیاں لگائی ہیں۔ اسی طرح بہت سے لوگ باطنی طور پر گناہ آلودہ ہیں، لیکن وہ اچھائی کی چند چیپیاں اپنے اوپر لگا لیتے ہیں۔ اگر آپ کے ہاتھ کے اندر یا بازو کے اندر بانس چلا جائے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کے اوپر پائیوڈین لگا لیں گے؟ ہیں جی؟ کی کرو گے؟ آپ اس کو نکالیں گے۔ جب آپ اس کو نکال کے اس پہ پائیوڈین لگا کے پٹی کریں گے پھر آپ کا زخم ہیل ہوگا۔ لیکن اگر ہم اس بانس کو نکالے بغیر ہی اس کے اوپر لیپ کرتے جائیں، پٹیاں لگاتے جائیں، وہ اندر ہی اندر نسور بن جائے۔ آج مسیحی جو گھرانے ہیں، جو مسیحی زندگیاں، ان کی حالت یہ ہے، وہ گناہ کو ترک نہیں کرتے، شراب پینی نہیں چھوڑتے، شراب بیچنی نہیں چھوڑتے۔ وہ کہندے نے تسی انج کرو کہ چرچ دے وچ ایسٹیمیٹ لواؤ کہ کارپٹ کنے دا پے رہے، کارپٹ ڈلوا دی، لیکن کام کیا ہے؟ شراب بیچنے۔ اب وہ کارپٹ کس کام کا ہے بتائیں مجھے؟ گناہ کی جو فطرت ہے وہ تو اس بھائی کے اندر موجود ہے، گناہ کو تو وہ ترک نہیں کر رہا، توبہ تو کر نہیں رہا، لیکن خدا کے گھر میں جو وہ چیزیں لے کے آ رہا ہے اس سے اس کے دل میں یہ فخر پیدا ہو رہا ہے، یہ گمان پیدا ہو رہا ہے کہ خدا کو میری نیکی پسند آ جائے گی اور خدا مجھے برکت دے گا۔ ایسا نہیں ہے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے خدا اپنا سورج نیکوں اور بدوں دونوں پر چمکاتا۔ اگر کسی شخص کو کھانے کے لیے روٹی مل رہی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ خدا کی نظر میں بڑا راست باز ہے۔ اگر کسی شخص کے بچوں کی فیس خدا مہیا کر رہا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بڑا راست باز ہے۔ خدا تو نیکوں بدوں دونوں کی ضروریات کو پوری کرتا ہے۔ راست باز شخص وہ ہے جو اپنی زندگی سے مسیح کا کردار ظاہر کرتا ہے۔ تو خدا کے کلام میں لکھا ہے پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ۔ میں نے کئی لوگوں کو توبہ کرتے ہوئے بھی دیکھا، توبہ کر لیتے ہیں لیکن وہ رجوع نہیں لاتے، وہ خدا کی طرف متوجہ نہیں ہوتے، وہ اپنی کوٹھڑی میں جا کے خدا سے بات نہیں کرتے، وہ دعا میں وقت نہیں گزارتے، وہ ایمانداروں کی رفاقت میں نہیں رہتے، وہ خدا کے گھر کا رخ نہیں کرتے، وہ خدا کے خادموں کے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کرتے، وہ بائبل مقدس نہیں پڑھتے، وہ ایمانداروں کے ساتھ مل کے ستائش نہیں کرتے، اور وہ پاک عشاء کی رسم میں شریک نہیں ہوتے۔ اس لیے ان کی زندگی کمزور رہ جاتی ہے، اور تھوڑے مہینوں کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جن کاموں سے اس نے توبہ کی ہوتی ہے وہ کام وہ دوبارہ کر رہا ہوتا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ توبہ کرنے کے بعد اس کو جس ماحول کی ضرورت تھی اس نے اپنے آپ کو اس ماحول میں نہیں رکھا۔ جب ڈاکٹر آپ کے لیے دوائی کا انتظام کرتا ہے تو وہ آپ کو پریکاشنز بتاتا ہے، وہ آپ کو کچھ چیزیں بتاتا ہے کہ آپ نے یہ نہیں کرنی۔ اگر آپ کا گلا خراب ہے وہ آپ کو اینٹی بایوٹک دے رہا ہے تو ساتھ وہ کہے گا آپ نے ٹھنڈا پانی نہیں پینا، آپ نے کولڈ ڈرنک نہیں پینی۔ آپ دوائی کھاتے جائیں اور ساتھ کوک کی بوتلیں بھی پیتی جائیں، ٹھنڈیاں ٹھار کہتا ٹھنڈی لے آ کے لے جا سڈنڈے، اور ٹھنڈی بوتل پیتے جائیں، اس سے کیا ہوگا؟ آپ کا گلا خراب ہی رہے گا، دوائی بیکار ہو جائے گی۔ کئی لوگ ہر عبادت میں آگے توبہ کر لیں۔ بھائی صاحب جب آلٹر کال دیتے ہیں کتنے لوگ توبہ کرنا چاہتے ہیں؟ توبہ جتنی مرضی کر لیں، جب برے کام ہی نہیں آپ چھوڑ رہے، آپ رجوع نہیں لا رہے۔ آپ اپنی زندگی سے مسیح کا کردار کب پروڈیوس کرتے ہیں؟ ہم مسیح کا کردار اس وقت پروڈیوس کرتے ہیں جب ہم توبہ کرنے کے بعد خداوند کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، اس کے کلام کو سیکھتے ہیں۔ اعمال کی کتاب میں ہی لکھا ہے کہ وہ رسولوں سے تعلیم پانے، دعا کرنے، روٹی توڑنے اور رفاقت رکھنے میں مشغول رہے۔ یہ کام انہوں نے کیے، وہ رجوع لائے۔ جب ہم توبہ کرتے ہیں اس کے بعد انتہائی ضروری ہے کہ ہم رفاقت میں چلیں، ہم خداوند کے ساتھ رفاقت میں ٹائم سپینڈ کریں۔ اگر ہم رفاقت نہیں رکھیں گے تو تھوڑے ہی دنوں کے بعد ہم دوبارہ اسی لائف میں چلے جائیں گے۔ کہتے ہیں ایک جگہ پر ایک ٹیچر لیسن دے رہا تھا، سردیاں تھیں اور انہوں نے انگیٹھی جلا رکھی تھی، تو ٹیچر نے اپنے اسٹوڈنٹ سے سوال کیا، اس نے کہا بچوں یہ بتاؤ کہ اس انگیٹھی کے اندر سب سے طاقتور کوئلہ کون سا ہے؟ سب سے طاقتور کوئلہ کون سا ہے؟ تو ایک بچہ بولا جی یہ جو سب سے بڑا کوئلہ ہے، سب سے بڑا والا، یہ سب کو ہیٹ دے رہا ہے۔ اس نے کہا اچھا۔ اس نے چمٹا پکڑا اور چمٹے سے اس کوئلے کو اٹھا کے فرش پہ رکھا، فرش ٹھنڈا تھا، اور وہ اپنا لیکچر دینے لگا، باتیں کرنے لگا۔ تھوڑی دیر کے بعد جو چھوٹے کوئلے تھے وہ دہک رہے تھے، جل رہے تھے، بڑا کوئلہ ٹھنڈا ہو گیا۔ اس نے کہا یہ کیا ہوا؟ آپ تو کہہ رہے تھے کہ سب سے بڑا کوئلہ یہ ہے، تو یہ تو سب سے پہلے بوجھ گیا، چھوٹے کوئلے ابھی بھی جل رہے ہیں۔ تو ایک نوجوان اور بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا سر یہ اس لیے جل رہے ہیں کیونکہ یہ اکٹھے ہیں، وہ اس لیے بوجھ گیا کیونکہ وہ اکیلا تھا۔ رفاقت یہ چیز ہے، چرچ جانا یہ چیز ہے۔ چرچ جب جائیں ٹائم پہ جائیں، مہربانی سے ایسا کریں۔ اے نہ سوچو کہ جیسے بڑا ٹائم پہ آیا، جیسے پائی صاحب نے کلام شروع ہی کیتا ہے، جب آخری گیت شروع ہوئے گا میں پھر پہنچاں گی۔ جو ساتھ والے چرچ کے ساتھ والے گھر ہیں وہ سب سے لیٹ آتے ہیں۔ افسوسناک حالت یہ ہے، وہ سب سے لیٹ آ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کو یہ گمان ہوتا ہے کہ میں آتے ہیں بوا کھولنے تو نال وڑ جانا، وہ سب سے لیٹ ہوتے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی سے خدا کا جلال ظاہر کرنا چاہتے ہیں، مسیحی ہو، تو سب سے پہلے یہی چیز اپنی زندگی میں بٹھا لیں کہ ٹائم پہ چرچ آ جایا کریں، ٹائم پہ چرچ آ جایا کریں۔ پس توبہ کرو اور رجوع لاؤ۔ ہم نے توبہ بھی کرنی ہے، ہم نے خداوند کی طرف رجوع بھی لانا ہے، اس کے کلام کی طرف دھیان بھی کرنا ہے،
خدا کا کلام جو آپ نے سنا ہے اس کو اپنی لائف میں پریکٹیکلی پیش بھی کرنا ہے. زندہ رہنا میرے لیے مسیح اور مرنا میرے لیے نفع ہے. جس شخص کے لیے زندہ رہنا مسیح ہے وہی مسیحی ہے. سنیں اس بات کو دوبارہ, جو مسیح کے لیے جی رہا ہے وہی مسیحی ہے, جو اپنے لیے جی رہا ہے وہ مسیحی نہیں ہے. سمپل سی بات. اگر آپ مسیح کے لیے جی رہے ہیں تو آپ مسیحی ہیں. آپ لوگوں کو بتائیں کہ جی میں مسیحی ہوں, میں مسیحی بہن ہوں, میں مسیحی بھائی ہوں, کیونکہ اس زمین پر میرے جینے کا مقصد مسیح کے لیے جینا ہے. میں ہر ایک اس کام کو کرنا چاہتی ہوں اور کرنا چاہتا ہوں جس سے مسیح کا جلال ظاہر ہوتا ہے. لیکن اگر ہماری زندگی سے مسیح کا جلال ظاہر نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب ہے ہم مسیح کے لیے نہیں جی رہے, ہم اپنے لیے جی رہے ہیں. اور جو اپنے لیے جی رہے ہیں وہ صرف یہیں تک ہے. 70 ورے کی 80 ورے کی آخر نو پھر بھی انسان کا خاتمہ ہے. وہ چاہے 70 سال کا ہو جائے, چاہے 100 سال کا ہو جائے, چاہے 100 سے بھی اوپر نکل جائے. ہمارے محلے میں چند دن پہلے ایک بھائی تھا, وہ تقریباً 105 سال کے ہو کے وہ زمین سے گئے. آخر چلے ہی گئے ہیں, ہمیشہ تو نہیں یہاں پہ رہنا. ہمیشہ کے لیے ہم آسمان پر یسوع کے ساتھ رہیں گے اگر ہم خداوند کے لیے جئیں گے. پولس کہتا ہے زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا میرے لیے نفع ہے. اور آگے لکھا ہے پس توبہ کرو, رجوع لاؤ تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور خداوند کے حضور سے تازگی کے دن آئیں. گناہ وہ رکاوٹ ہے جو ہمیں آزاد نہیں ہونے دیتی. خداوند یسوع مسیح نے فرمایا جو کوئی گناہ کرتا وہ گناہ کا غلام ہے. وہ کون ہے جی؟ گناہ کا غلام ہے. آپ جیل میں جائیں, وہاں پر جو سلاخوں کے پیچھے مجرم کھڑے ہوئے وہ قیدی ہے. انہوں نے قتل کیا ہوگا, چوری کی ہوگی, رشوت لی ہوگی یا کسی کو نقلی چیک دیا ہوگا, وہ اپنے اس جرم کی وجہ سے قید کے اندر ہے. اسی طرح جو شخص گناہ کرتا ہے, گناہ مختلف اقسام کے ہیں لیکن ان کا انجام موت ہے. گناہ کی مزدوری موت ہے. اور جو شخص گناہ کرتا ہے اس کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ میں موت کا فرزند ہوں, مجھے آخر میں موت ہی ملنی ہے. اگر یسوع مسیح کی عظیم قربانی کو ہم نے رد کر دیا, لکھا ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. مجھے اور آپ کو موقع دیا جاتا ہے ہر بار. یہ ایک عبادت اس لیے نہیں ارینج کی گئی کہ آپ یہاں پہ آ کے کھانا کھائیں. یہ عبادت اس لیے ارینج کی گئی ہے کہ آپ یہاں پر آ کر کلام سنیں, اور جب آپ اچھے طریقے سے کلام سنیں گے تو کچھ نہ کچھ تانوں لب ہی جائے گا. ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ جب تم اس کی راست بازی اور اس کی بادشاہی کی تلاش کرو گے تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی. آج ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, ہم دنیاوی چیزوں کو ڈھونڈ رہے ہیں, ان کے پیچھے اتاولے ہوئے چلے جا رہے ہیں, اور نہ وہ دنیاوی چیزیں ہمیں مل رہی ہے نہ مسیح ہمیں مل رہا ہے. اگر ہم مسیح کو پالیں گے تو یہ دنیاوی چیزیں خود ہمیں ملیں گی. وہ ہمارا آسمانی باپ ہے, وہ ہماری ضرورتوں سے واقف ہے. میں جب اپنے بیٹے کو بازار لے کر جاتا ہوں, میں اس کی شکل دیکھ کے پہچان لیتا ہوں کہ اس کا کیا چیز کھانے کو دل کر رہا ہے. ہمارا آسمانی باپ بھی ہماری ضرورتوں سے واقف ہے. جب ہم اس کے پاس آئیں گے وہ ہماری ہر ایک ضرورت کو جانتا ہے اور وہ ہماری ہر ایک ضرورت کو رفع کرے گا. شرط یہ ہے کہ ہم اس کے پاس آئیں, تازگی کے دن آئیں. آج مسیحی ناکام ترین زندگی گزار رہے ہیں. لکھا ہے تو دم نہیں ہوگا بلکہ سر ہوگا. تو یہاں پہ ہم سر تو نہیں, ہم تو قرضوں کے نیچے ڈوبے ہوئے. ہم نے تو قرضے لیے ہوئے لوگوں سے, قرضے ہم سے اترتے نہیں ہیں, بل ہم سے ادا نہیں کیے جاتے, بچوں کی فیسیں ہم سے نہیں دی جاتی, دوائی ہم سے نہیں لی جاتی, بیماریاں ہماری جان نہیں چھوڑتی, جھگڑا ہماری جان نہیں چھوڑتا, مصیبتیں ہمارے چاروں طرف پھیلی ہوئی ہیں, آزمائشوں میں ہم گھرے پڑے ہیں, ہم اسے نکل ہی نہیں پا رہے. سالہ سال گزر گئے, ہم نے اپنے آپ کو نہیں بدلا. ہم یہ توقع لگائے بیٹھے رہے کہ کسی دن ہم اٹھیں گے تو ہمارے حالات بدل جائیں گے. ایک دوسرے تھلی دیتے ہیں, کوئی گال نہیں کری تھا, ساڈا بھی وقت آئے گا. آپ کا وقت کبھی نہیں آنا اگر آپ نے توبہ نہ کی. اگر ہم تبدیل نہیں ہو رہے تو ہمارے حالات کیسے بدلے؟ ایک بندہ جڑا نہاتا ہی نہیں ہویا, وہ پرفیوم لائے گا 10 منٹ بعد بو باہر آ جائے گی. اے مثال سمجھ آئی تم؟ ایک بندہ جب نہا لے گا وہ اپنے آپ کو نیٹ کر لے گا تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ جب وہ فریش کپڑے پہنے گا تو وہ ٹھیک لگیں گے, وہ خوشبو لگائے گا, وہ لوگوں کو خوشبو لگے گی. لیکن ایک شخص جو گندا مندہ ہے, پسینے سے اٹا پڑا ہے, وہ اپنے اوپر بتھیری خوشبوئیں لگائے, وہ خوشبو تھوڑی دیر کے لیے, اس کے بعد وہ اس پرفیوم اور اس پسینے کی سمیل ڈبل ٹرپل ہو جائے گی. ہمارے ساتھ یہی ہو رہا ہے. ہم اپنے گناہوں کو نہیں ترک کرنا چاہتے, ہم توبہ نہیں کرنا چاہتے. ہم ایک پاسٹر سے دعا کرواتے ہیں, نہیں رام آندا دوجے کو ٹور جانے, تیجے کو, چوتھے کو, کہنا جی میں آزاد کشمیر دے سارے پادری چیک کر لیں, کسی کو کوئی برکت نہیں. اصل میں برکت سب خادموں کے پاس ہے. اس بندے کی ٹیوننگ ہونے والی ہے, اس کو توبہ کی ضرورت ہے, اس کو نجات کی ضرورت ہے, اس کو یسوع مسیح کے خون سے دھلنے کی ضرورت ہے. کہنا پائی صاحب بدرواں ساڈی جان نہیں چھڑ دی. کبھی آپ نے ٹھنڈے توے کے اوپر مکھی بیٹھی دیکھی؟ ٹھنڈا توا جب آپ کھانا پکا کر مکھیاں بیٹھتی ہیں نا اس پہ, تے گرم توے تے کدی دیکھی؟ سمپل سی بات. اگر آپ ٹھنڈے ہیں, ٹھنڈے ٹھار ہیں, بدرواں بھی آ جان گے. پائی صاحب سمجھ نہیں آندی, کڑی رات نو ڈردی, بھار پیندا ہے میرے تے, گلا دباندا ہے کوئی میرا. بھئی کیوں دبا رہا ہے کوئی گلا آپ کا؟ کیوں آپ کی بچی ڈر رہی ہے؟ کیوں آپ کو خوف آ رہا ہے؟
کیوں آپ کے گھر کے اندر آپ کو سائے نظر آ رہے ہیں؟ ریزن یہ ہے کہ دعا کرنے والا کوئی نہیں، نجات سے واقف کوئی نہیں، خدا سے محبت کرنے والا کوئی نہیں۔ یہی فیملی جو ڈر رہی ہے، اگر یہ خدا سے ڈرنا شروع کر دے تو شیطان ہے نہ کو ڈرن لگ پے گا۔ کیوں جی؟ شیطان کہے گا نہیں بھی ادھر نہ جانا، ایتھے سارے ہی بڑے سرگرم جے، فائدہ کوئی نہیں ہونا تانوں جان دا۔ ہمارے لوگ دعا سے آ رہی، کلام سے آ رہی، کلام نہ سنتے ہیں اور بڑے آرام سے کہتے ہیں سر جی میں ان پڑھ ہوں۔ اسی بندے نوں سی کہو گیا گانا یوٹیوب تے لب کے دے، تو تانوں نہ لب کے دے تو مینوں پھڑ لین۔ دنیاوی کاموں میں ہمارا دماغ اتنا چلتا ہے، لیکن جب خدا کی باری آتی تو اسی ان پڑھ، وہ خدا ان پڑھا نوں ہی تے حکمت دینا ہے، حکمت لے لو۔ یہ باتیں کوئی مشکل باتیں نہیں ہیں جو میں آپ سے کر رہا ہوں، یہ سیدھی باتیں ہیں جو آپ ہر روز سنتے ہیں، لیکن شاید آپ ان پر دھیان نہیں دیتے۔ توبہ کرنا بہت ضروری ہے، اور توبہ کرنے کے بعد ضروری یہ ہے کہ ہم پورے طور سے اپنی زندگی کو خداوند کے سپرد کریں، پورے طور سے اپنی زندگی خداوند کو دے دیں۔ خداوند ہماری کمزور ترین زندگی کے ذریعے سے بھی اپنا جلال ظاہر کرنے کی قدرت رکھتا ہے، اور خدا استعمال ہی کمزوروں کو کرتا ہے۔ جو لوگ خداوند کے حضور جھک جاتے ہیں کہ خداوند میں تو کچھ نہیں کر سکتا، تو مجھے استعمال کر، خداوند ان کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا شروع کرتا ہے، اور ان کے وسیلے سے جلالی کام کرتا ہے۔ میں آپ کو آج اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں، یہاں پر آپ تھوڑے دنوں کے لیے، آپ نے ہمیشہ یہاں نہیں رہنا۔ جیسے ابھی ہم اپنی آنٹی کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں، ان کی یادگاری کی ایک عبادت ہے، بھائی نے ارینج کی ہے کہ چلو سب کلام سن لیں۔ ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کو بھی کوئی یاد کر رہا ہوگا، ایسا ہے کہ نہیں؟ ایک وقت میں آپ کو بھی کسی نے یاد کرنا ہے، مجھے بھی کسی نے یاد کرنا ہے، لیکن اس سے فرق کوئی نہیں پڑنا، اس سے فرق کوئی نہیں پڑنا۔ یہ فی الحقیقت اسرائیلی ہے، اس میں مکر نہیں۔ خدا یسوع مسیح نے کہا آج ہماری زندگی مکر سے بھری ہوئی ہے، لیکن ہم اپنے منہ سے کہتے ہیں جی ہم مسیحی ہیں، ہم مسیحی ہیں، ہم مسیحی ہیں۔ اس لا علمی سے باہر آئیں، اس عدم معرفت سے باہر آئیں، اور حقیقی مسیحی بن کر اس زمین پر رہیں۔ یسوع مسیح نے کہا تم دنیا کا نمک، تم دنیا کا نور ہو، تم زمین کے نمک۔ تو نمک کیا کرتا ہے؟ ذائقہ دیتا ہے۔ ساری ہانڈی جو تسی انواؤ ایک سامنے مسالے پا دو تے نمک نہ پاؤ، پھر کی ہوئے گا؟ اسی کو گے یار کی کس طرح کی چیز پکائی دی، لیکن اگر اس میں نمک ڈال دیں، وہ سارے جو مسالے ہیں وہ اپنا ٹیسٹ دینا شروع کر دیں۔ خدا یسوع مسیح نے بڑی زبردست مثال دی ہے، اور یسوع مسیح نے آپ کو نمک کہا ہے، مجھے کہا ہے، ہم سب کو نمک کہا ہے۔ اگر ہم مسیحی ہیں تو ہمارا ٹیسٹ کہاں ہے؟ ہمارا ٹیسٹ کہاں ہے؟ کیا ہم کسی کے گھر میں جا کہتے ہیں باجی آج میں تہاڈے لئی دعا کرن آئی ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ جدوں اسی دعا کریں گے خدا تہاڈے بندھن توڑ دے گا، سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اسی جاننے ہیں، اسی پہلے ہی وہ پریشان ہوندا انہوں دوڑاں پریشان کر کے آنے۔ ہمارے پاس کوئی خوشخبری نہیں ہے، کیونکہ ہم خوشخبری دینے والے کو نہیں جانتے۔ میں آپ کو اس بات کے لیے ابھارنا چاہتا ہوں، اپنے آپ کو خداوند کے حضور پیش کیجیے۔ آج سے 22 سال پہلے میں خداوند سے دور تھا، میں اپنے آپ کو مسیح سمجھتا تھا، لیکن میں مسیحی نہیں تھا۔ جیسا میں نے پہلے بتایا، مسیح وہ نہیں ہے جو چرچ آ جاتا ہے، ڈگا ٹٹھا چرچ آ جاتا ہے ہر سنڈے، عبادت مکن تو پہلے وہ ڈگا ٹٹھا پہنچ جاتا ہے، وہ کہنا چلو میرا اندراج تے ہو گیا کہ آج میں چرچ آیا۔ یہ نہیں ہے مسیح ہے۔ میں بھی ایسے ہی تھا، میں سمجھتا تھا کہ اگر میں کبھی سنڈے کو چرچ چلا جاؤں گا تو میں مسیحی بنا رہوں گا۔ ایسے نہیں، میری زندگی ناکامی کا شکار تھی۔ میرے والدین 1998 میں ایک ہی سال کے اندر فوت ہو گئے، 7 مہینے کے گیپ۔ 98 میں ہی میری والدہ کی ڈیتھ ہوئی تھی دماغ کی نس پھٹنے کی وجہ سے، اور 1998 میں ہی اگست کے اندر میرے والد صاحب کی بھی ڈیتھ ہو گئی تھی ٹیوبرکلوسس سے، ٹی بی سے۔ ان کے نکلنے کی صلاحیت ختم ہو گئی تھی، اور وہ کوئی چیز نکل نہیں سکتے تھے۔ میری چھوٹی بہن تھی، اس کو پولیو تھا، اور وہ چل پھر نہیں سکتی، لیکن زندگی اسی طرح سے گزرتی رہی۔ ہم نے اپنے حالات پر غور نہیں کیا۔ مصرف بیٹے کے تعلق سے لکھا ہے وہ ایک دن ہوش میں آیا۔ کس میں آیا جی؟ ہوش میں آیا۔ ہم لوگ ہوش میں نہیں آتے، اپنا نقصان کرتے چلے جاتے ہیں، نقصان کرتے چلے جاتے ہیں۔ ہم کبھی یہ نہیں سوچتے کہ بار بار ہمارے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے، اور ہم بھی یہ نہیں سوچ رہے تھے۔ اور اپنے والد صاحب کے ساتھ رہتے ہوئے مجھے بھی ٹی بی ہو گئی، مجھے اس کا پتہ نہیں تھا۔ میرے پھیپھڑے اور میری آنتیں دونوں تباہ ہو چکی تھی، میرے پھیپھڑے گل چکے تھے اور میری آنتوں میں سوراخ ہو گئے تھے، اور میں جب پانی پیتا تھا مجھے ایسے لگتا تھا کہ جیسے میں نے کوئی تیزاب پیا ہے۔ مجھے اس قدر جلن ہوتی تھی میری سارے اس پیٹ میں، مجھے ایسے لگتا تھا کہ مجھے پانی نہیں پینا چاہیے تھا۔ یہ میں نے کیا غلطی کی؟ گلا میرا سوکھتا تھا لیکن میں پانی پینے سے ڈرتا تھا، اور میری آنتوں میں سوزش تھی اور برے حالات تھے، اور میں ایسے جھک کے چلتا تھا۔ اور پھر یہ ہوا کہ مجھے بخار رہنے لگا، مجھے خون کی الٹیاں آنے لگی، اور ڈاکٹرز نے مجھے کہا کہ آپ 7 سے 10 دن کے اندر مر جائیں گے، کیونکہ آپ کا انٹرنل جو سارا سسٹم ہے وہ کولیپس کر گیا، آپ کے پھیپھڑے کام نہیں کر رہے، اسی لیے آپ کو خون کی الٹیاں آ رہی ہیں، آپ کے پھیپھڑے ٹوٹلی طور پر ختم ہو چکے ہیں، آپ کی آنتیں ختم ہو چکی ہیں، آپ نہیں بچ سکتے۔ اور جنوری 1999 کو رات کو 1:30 بجے میں ریلوے ٹریک پر جا کر لیٹ گیا تھا، کیونکہ میں اپنی آپ کو مارنا چاہتا تھا۔ میں یہ چاہتا تھا کہ میں ٹرین کے نیچے آ کے مر جاؤں، اپنی زندگی ختم کر دوں، کیونکہ اس قسم کی اذیت ناک
जिंदगी, दर्दनाक जिंदगी को गुजारने से बेहतर है कि अपने आप को मार दो। जिसकी जिंदगी के अंदर मसीह नहीं है वो नाउमीद आदमी, वो नाउमीदी की बातें करता है, नाउमीदी की बातें सोचता है, नाउमीदी फैलाता है। लेकिन जिसके पास मसीह है उसके पास उम्मीद है। आमीन। उसके पास जिंदगी की बातें हैं, उसके पास ईमान की बातें हैं। और रात को 1:30 बजे जब ट्रेन के आने का मैं इंतजार कर रहा था, मैं अपने दिल में अफसोस कर रहा था कि मेरी जिंदगी का मकसद क्या है। मेरे वालिदैन मर गए, मेरी बहन को पोलियो है, वो पाहिज है, वो चल फिर नहीं सकती, वो मेरे ताया के घर में रहती, मैं अपने मामू के घर में रहता हूँ, माँ बाप भी मर गए, बहन भाई भी हम जुदा हो गए, मेरी जिंदगी का मकसद क्या। और उस रात 1:30 बजे एक आवाज मुझसे हम कलाम हुई। उस आवाज ने मुझसे बोलना शुरू किया और उसने कहा कि बेटा तू तौबा कर। जैसे अभी हमने बाइबल मुकद्दस में पढ़ा, तौबा करो, रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाए और इस तरह से खुदावंद के हुजूर से ताजगी के दिन आए। उस आवाज ने मुझे मगलूब कर लिया कि मैं तौबा करूं। मैं अपने आप को गुनाहगार नहीं समझता था, मैं अपने आप को मजलूम समझता था कि मैं तो बड़ा अच्छा हूं लेकिन हालात मेरी फेवर में नहीं। कुछ लोग अपने आप को मजलूम समझते हैं, गुनाहगार नहीं समझते। मैं भी ऐसा ही था। मैं कहता था मेरे भाई ने मेरे साथ ज्यादती की, फलाने ने, मेरी चाची ने मुझे लगा के बात की, मेरी ताई ने मुझे ये कहा, मेरे बॉस ने मेरे से ज्यादती की, मेरा महल्लेदार मेरे तो साड़दा है। हम यही कहते हैं, हमें अपने अंदर तो कहीं गुनाह नजर आता ही नहीं, हम अपने आप को गुनाहगार समझते ही नहीं। उस रात उस आवाज ने मुझे कायल किया कि तू तौबा कर। और जब मैं आंसुओं के साथ तौबा कर रहा था, मैंने कहा खुदावंद वाकई मैं गुनाहगार आदमी हूं, मैंने सारी जिंदगी तुझे पहचाना नहीं, मैं कभी खुशी से तेरे घर नहीं गया और जब तेरे खादम आते थे कभी मैंने खुशी से कबूल नहीं करता था। और मैंने खुदावंद के हुजूर रो रो कर आंसुओं के साथ तौबा की। और जब मैं तौबा कर रहा था, आंसू बहा रहा था खुदा के हुजूर, अपने गुनाहों के लिए इकरार कर रहा था, मैंने अपनी बैक साइड पर उस रेलवे ट्रैक पर रोशनी का एक बहुत बड़ा सर्कल देखा। उस रोशनी के सर्कल में मैंने खुदावंद यीशु मसीह को फेस टू फेस देखा। और खुदावंद यीशु मसीह ने मुझसे कहा कि बेटा तूने जिंदगी में पहली बार मुझे दिल से पुकारा है, मैं तेरा खुदावंद हूं, उठ के खड़ा हो जा, मैंने तुझे शिफा दी और मैंने तुझे अपने कलाम की खिदमत के लिए चुन लिया है। आमीन। ये 22 साल पहले का वाकया है। इस वाकये को हुए 22 साल हो चुके हैं। अगले दिन मैं उस डॉक्टर के पास गया, मैं कहा डॉक्टर साहब मुझे चेक करें। डॉक्टर कहता पुत्र इन्नी छेती दवाई असर नहीं करती। मैं कहा जी मैं दवाई की तो गल ही नहीं की, मैं तो चेक करने की गल की, मैनू चेक करो। और उसने जब मुझे लिटाया, पहले उसने कहा कि लड़के को जा यार इसका एक्सरा खींच के लाओ, यार वही मुंडा है जिहदे माँ प्यो मर गए ने, तेनू याद नहीं? उन्होंने कहा हाँ जी हाँ जी। और मुझे अंदर ले गया, उससे मेरा एक्सरा लिया, एक्सरा डेवलप करके वो बाहर लाया। जब डॉक्टर ने उसको अपनी फ्रेम पर लगा के लाइट जलाई तो उसके अंदर 2 ब्रांड न्यू फेफड़े थे। आमीन। खुदावंद ने मुझे नए फेफड़े दे दिए। और उसके बाद फिर डॉक्टर ने कहा कि हुण बेटा जी तुसी लेटो, मैं तुहाडा अल्ट्रासाउंड करना, मैं तुहाडीआं आंतां भी देखणियां क्योंकि आपकी आंतें भी गली हुई थी। और जब उससे मेरा अल्ट्रासाउंड किया मेरी आंतें भी बिल्कुल ठीक थी। आमीन। खुदावंद जब किसी को छूता है उसको बदल देता है। मैं आज आपको इन्विटेशन देना चाहता हूँ। डॉक्टर हैरान था, मुस्लिम डॉक्टर था, उससे कहा मैं इस बात को मानता हूँ कि जीसस क्राइस्ट मौजज़े करते हैं और ये एक मौजज़ा ही है क्योंकि आप तो मर रहे थे लेकिन खुदावंद ने आपको बचा लिया। 22 साल से मैं अंजील की मुनादी कर रहा हूँ और मुल्क के तूलो अर्ज में जाकर मैं लोगों को ये बता रहा हूँ कि आप यीशु मसीह के पास हैं, यीशु मसीह के पास जिंदगी है, यीशु मसीह के पास उम्मीद है, यीशु मसीह के पास निजात है। यीशु मसीह मेरा और आपका हिफ्जी है, वो मेरा और आपका कफारा है, वो मेरे लिए और आपके लिए मसलूब हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और वो मुझे और आपको ही लेने के लिए आसमान से आ रहा है। क्या आप तैयार हैं? क्या आपने तौबा की है? क्या आपने अपनी जिंदगी खुदावंद को दी है? क्या आप मसीह के लिए जी रहे हैं? अपनी आंखों को बंद करें और अपनी जिंदगी पर गौर करें। ये वक्त है कि आप इस वक्त को अवेल कर लें। मैं सोचता हूं अगर उस रात में तौबा ना करता तो मैं ट्रेन के नीचे आके मर चुका होता, मुझे मरे हुए 22 साल हो चुके होते और मेरी कब्र भी जमीन के साथ लग चुकी होती। लेकिन खुदावंद का शुक्र हो कि उस रात मैंने पाक रूह की बात को सुन लिया, मैंने तौबा कर ली और आज वो कलाम जो खुदावंद ने मेरे मुंह में रखा है, मेरे दिल में रखा है, उसके वसीला से अब तक हजारों लोग तौबा कर चुके हैं। इसके लिए सारा जलाल खुदावंद खुदा हम तुझे देते हैं। और खुदावंद मैं तेरा खादिम होते हुए अपने इन सब चीजों के लिए तुझसे बरकत की दुआ करता हूँ। मिन्नत करता हूं कि जब दूरों नजदीक से यहां पर जमा हुए हैं तो खुदावंद तू अपना हाथ इन पर बढ़ा। और खुदावंद खुदा अगर इनमें से कोई ऐसा है जो तेरे साथ नहीं चलता, जो तौबा के पैगाम से नावाकिफ था आज तक, तो खुदावंद आज ये मुकाशफा उसकी जिंदगी में खुल जाए और खुदावंद आज से ऑनवर्ड वो अपनी जिंदगी तेरे सपुर्द कर दे और वे कहे कि मैं इन गुनाह आलूद कामों को अब दोबारा नहीं करना चाहता। खुदावंद मुझे फजल दे, मुझे अपना पाक रूह दे और वो भाई बपतिस्मा ले, वो बहन बपतिस्मा ले, अपनी जिंदगी खुदावंद को दे और खुदावंद के लिए जिए। खुदावंद दिल की गहराइयों से इस घराने के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूं, जिनको खुदावंद तूने तौफीक दी और जिनकी अजीजा को खुदावंद तूने अपने पास बुलाया। यकीनन ये तेरा इंतजाम है, लेकिन आज हम इसलिए जमा हुए हैं कि हम इस घराने के लिए बरकत चाहें और मिन्नत करें कि खुदावंद ये घराना तुझ में बढ़े और तरक्की करे और जितने यहाँ पर आए हैं वो भी तुझे जान ले और पहचान ले और अपनी जिंदगी से तेरा जलाल जाहिर करें। दिल की गहराइयों से खुदावंद तुझसे बरकत की दुआ करते हैं।
یسوع کے زندہ قادر ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے آمین. خداوند آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس.